बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व असहाब सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम वसल्लु अलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, आज हम बात करते हैं राह इश्क इखलास की अर्जुमंदी पे। वीडियो एंड तक देखा करें, अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसको चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर दें। बढ़ते हम आज अपने बात की तरफ। गज़वाए खैबर के मौका पर असवद रई नाम का एक शख्स था। एक हबशी गुलाम था जो यहूदियों के मवेशी चराया करता था। सहरा से इस कदर मानूस था कि अपने वक्त का अक्सर हिस्सा वहीं गुजारता था। एक दिन शाम को आबादी में पलट कर आया तो देखा कि सारे यहूदी जंग की तैयारियों में मसरूफ हैं। तलवारों पर पानी चढ़ाया जा रहा है, नेज़े और तीरों की नोकें सैकल की जारी हैं, जगह जगह सिपाहियों की कितारें खड़ी हैं। ये मंजर देखकर इसे बड़ी हैरत हुई। इसने मोहताजबाना लहजे में दरियाफ्त फरमाया कि ये किससे जंग की तैयारी हो रही है। यहूद ने जवाब दिया, तुम्हें नहीं मालूम? अरब के नखलस्तान में से एक ऐसा शख्स पैदा हुआ है जो नबुव्वत का मुद्दई है। अपने साथ दीवानों की एक फौज लेकर वो फला मुकाम पर खड़ा ठहरा हुआ है। इसके साथ हम मुकाबले की तैयारियां कर रहे हैं। अमरोज फराद में इसकी फौजें हमारा किला की फसील तक पहुंचने वाली हैं। ये जवाब सुनकर चरवाहे के लाशऊर में अचानक जुस्तजुए शौकत चराग जल उठा और वो हकीकत से करीब होकर सोचने लगा, बिला वजह कोई दीवाना नहीं होता, कोई तो बात होगी उनमें, इसलिए तो लोग उनके दीवाने हैं। वो भी दीवानों की एक फौज को जो जान देने के लिए साथ आई है। ये बादा करीब की मतवाली नहीं मालूम होती। ये कशिश सिर्फ जमाले हक की है। हो ना हो उन्होंने सच्चाई का चेहरा जरूर बेनकाब किया होगा। ये सोचते सोचते दफतन इसके मुंह से एक चीख निकली, यकीनन वो एक सच्चा पैगंबर है, यकीनन वो एक सच्चे पैगंबर हैं, यकीनन वो एक सच्चे पैगंबर हैं। ये कहते हुए उठा और बकरियों को साथ लेते हुए बेखुदी के आलम में एक तरफ चल पड़ा। बिलाहर वो सुराग लगाते मदनी सरकार के लश्कर में पहुंच गया। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होकर इसने पहला सवाल ये किया, आप किस बात की दावत देते हैं? ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके दिल का किश्वर का दरवाजा खोलते ही जवाब दिया, इस बात की कि अल्लाह वहदहू ला शरीक है। इसने अपने बंदों को हदायत के लिए नबियों और रसूलों का एक तवील सिलसिला दुनिया में कायम फरमाया, जिसकी आखिरी कड़ी मैं हूँ। इसने फिर दरियाफ्त किया कि अगर खुदाए जुलजलाल पर मैं ईमान लाऊं और आपकी नबुव्वत का इकरार कर लूं तो इसका सिला क्या मिलेगा मुझे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आलम आखिरत की दायमी आसाइश। फिर इसने जज्बा शौक में बेकाबू होकर तीसरा सवाल किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं हबशी नियाद हूँ, मेरे जिस्म का रंग स्याह है, मेरा चेहरा निहायत बदशक्ल है, मैं एक सहरा अनवर चरवाहा हूँ, मेरे बदन से पसीने की बदबू निकलती है। अगर मैं भी आपके दीवानों की फौज में शामिल होकर राहे खुदा में कत्ल हो जाऊं तो क्या मुझे जन्नत में दाखिले की इजाजत मिल सकेगी? इरशाद फरमाया, जरूर मिलेगी। ये सुनते ही वो बेखुद हो गया और इसी आलम में कलमा पढ़ के मुशर्रफ पा इस्लाम हुआ। इसके बाद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसने बकरियों की बाबत दरियाफ्त किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दूसरे की चीज हमारे लिए हलाल नहीं है। तुम चूंकि यहूद की बकरियां चराते हो और ये बकरियां तुम्हारी मलकियत नहीं हैं, तुम यहूदियों की बकरियां चराते हो, लिहाजा ये हमारे लिए हलाल नहीं है। इन्हें किला की तरफ ले जाओ और कंकर मार कर हिनका दो, ये सब अपने अपने मालिक के पास चली जाएंगी। चुनाचे इसने ऐसा ही किया, लेकिन बलवलाए शहादत के हिजा से एक लम्हा करार नहीं था। फौरन उल्टे पांव वापस लौट आया और मुजाहिदीन इस्लाम की सफों में शामिल हो गया। रावी बयान करते हैं कि दूसरे दिन जब मैदान जंग में सिपाहियों की कितार खड़ी हुई तो ये जज्बा शौक का इस तरह इसके स्याह शहरे शबनम के सफेद कतरों की तरह टपक रहा था।
اس کے چہرے پر ایک عجیب چمک تھی، اس کا چہرہ دھمک رہا تھا۔ طبل جنگ بجتے ہی اس کے ضبط و شکیب کا بند ٹوٹ گیا اور وہ ایک بیتاب دیوانے کی طرح دشمنوں کی جلگار میں کود پڑا۔ اس کے سیاہ ہاتھوں میں چمکتی ہوئی تلوار کا منظر اتنا دلکش معلوم ہوتا تھا جیسے کالی گٹاؤں میں بجلی تڑپ رہی ہو۔ کہتے ہیں کہ نہایت بے جگری کے ساتھ اس نے دشمن کا مقابلہ کیا۔ زخموں سے سارا جسم لہو لہان ہو گیا تھا، لیکن شوق شہادت کے نشے میں وہ دشمن کی طرف بڑھتا گیا، بڑھتا گیا، بڑھتا گیا، یہاں تک کہ چاروں طرف سے اس پر تلواریں ٹوٹ پڑیں۔ اب وہ نیم جاں ہو کر زمین پر تڑپ رہا تھا اور گھائل جسم میں اس کی روح مچل رہی تھی۔ اب وہ انتظار میں تھا کب سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے پاس آئیں۔ اس کا اور اب جنت کا راستہ مزید قریب ہو گیا تھا۔ لڑائی ختم ہونے کے بعد جب اس کی لاش مبارک حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لائی گئی تو اس کے فیروز بخت انجام پر سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پلکیں بھیگ گئی۔ تاجدار کائنات اس کی شہادت پر رو پڑے، چشمان مقدس سے آنسو مبارک نکل آئے اور تاجدار کائنات اس کی قربانی پہ، اس کی شجاعت پہ، اس کے جذبے پہ، اس کے ولولے پہ، اس کی محبت پہ، اس کی عقیدت پہ بے بہار راضی ہوئے، بہت زیادہ خوش ہوئے۔ جب اس کی لاش سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے لائی گئی تو تاجدار کائنات کی چشمان مقدس بار آئیں۔ آپ نے فرمایا اسے جنت کی نہر حیات میں غوطہ دیا گیا، اب اسے اس کے چہرے کی چاندنی سے فردوس کے باموں در جگمگا اٹھے ہیں۔ اس کے پسینے کی خوشبو میں حوران بہشت اپنی آنچل بسا رہی ہیں۔ جنت کی دو حسین حوریں اسے اپنے جھرمٹ میں لیے ہوئے باغ خلد کی سیر کرا رہی ہیں۔ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس بیان پر بہت سے صحابہ کرام کے قلوب رشک سے مچل گئے، عرض کرنے لگے آقا اس کی فیروز بختی پر ہم سب محو حیرت ہیں۔ اس نے اسلام قبول کرنے کے بعد سوائے جہاد فی سبیل اللہ کے کوئی اور علم خیر نہیں کیا۔ اس کے نامہ عمل میں نہ ہی ایک وقت کی نماز تھی، نہ ہی ایک سجدہ، سفید و شفاف کفن کی طرح زندگی کا سادہ ورق لیے ہوئے گیا، بڑے بڑے زہدانی سب زندہ دار کو پیچھے چھوڑ گیا۔ عارفان طریقت نے عشق و خلاص کی جنون انگیز ادا 1000 برس کی بے ریا عبادتوں اور حسنات کے بے شمار ظہیروں پر بھاری ہے۔ یہی وہ سکہ راج الوقت ہے جس میں آج تک کہیں بھی کھوٹ نہیں نکلی اور کسی عالم میں بھی اس کے نرخ کے سطح نیچے نہیں آئے۔ جذبہ عشق کی ایک ہی جست نے عالم اسفل کے حاکزادوں کو بام عرش تک پہنچا دیا اور محبت ہی کا گداز تھا جس نے کیسر و کسرا کے ایوانوں پر اپنے شوکتوں کے پرچم اڑوائے، روئے زمین پر سب سے بڑی عظمتوں کو اپنے قدموں کے نیچے روند ڈالا۔ تاجدار کائنات کا یہ دیوانہ، یہ پروانہ، یہ مچلتا ہوا کونین کے بادشاہ کے عشق میں اس نے شہادت قبول کی۔ اس کے ہاتھوں پہ اتنا اثر ہوا کہ جس بکری کو اس نے کنکر مارا وہ ایک ایک بکری اپنے اپنے مالک کے پاس پہنچ گئی۔ اس سے پہلے شاید وہ روز بلاتا ہوگا، وہ بکریاں ہانکتا ہوگا، وہ ان کو بلاتا ہوگا، وہ ان کا پیچھا کرتا ہوگا، لیکن آج صرف اس کا جذبہ عقیدت، جذبہ عشق جو اس کو سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایک دم ہوا، اس میں جذبے کی وجہ سے، اس عقیدت کی وجہ سے، اس عشق و محبت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کے ہاتھوں میں اتنی پاور، اتنی طاقت رکھ دی کہ اس کے ہاتھ سے جس بکری کو کنکری لگی وہ بکریاں اپنے مالک کے پاس پہنچ گئی۔ یہ تھا اس کے عشق کا انعام تھا جو اللہ تعالیٰ نے اس کو عطا کیا۔ پھر اس نے اس سے پہلے کوئی نماز نہیں پڑھی، کوئی روزہ نہیں رکھا، کوئی حج نہیں تھا، کوئی زکوٰۃ نہیں ہے، کوئی اعمال نہیں ہے، سوائے اس کے کہ اس کے دل میں ایک دم جذبہ شہادت تھا۔ جب اس نے اپنی قوم سے پوچھا کہ تم لوگ کس لیے تلواریں صاف کر رہے ہو، کیا وجہ ہے تم تلواریں صاف کر رہے ہو، تو انہوں نے جواب دیا ہماری جنگ ہے کسی سے، ہم اس جنگ کے لیے اپنی تلواریں صاف کر رہے ہیں۔ اس نے پوچھا کس سے جنگ کرنا چاہتے ہو، تو جواب ملا کوئی عرب کے نخلستان سے آیا ایک بندہ ہے جو اپنے آپ کو نبی کہتا ہے،
मुकद्दर अपना अपना था। वो देख रहे थे, इस बकरियां चराने वाले हबशी नयाद ने देखा नहीं था, ये करम था जिस पे भी हो गया, जिस पे करम हो गया दोनों जहान में उसकी किस्मत संवर गई। अल्लाह ताला ने उसके दिल पे मार्फत उतारी, उस मार्फत उस करम की वजह से वो सरवरे कौनैन की बारगाह में गया। बाकी भी तो सब थे ना, निगाह अपनी अपनी थी, निगाह अपनी अपनी थी, करम अपने अपने हिस्से का होता है। वो भी तो निगाह थी ना अबू जहल समेत, जो देख के ईमान नहीं ला सकी। ये भी निगाहें थी जो सुन के ईमान ले आई। वहां दिल देखे जाते हैं, आपके अमल नहीं देखे जाते। वहां रंग नस्ल की पहचान नहीं है, वहां दिलों के सौदे होते हैं। कभी भी आज तक कोई आशिक अपना मैदान नहीं हारा। इश्क हमेशा जीतता है, इश्क हमेशा जीतता है। इश्क के सामने कोई चीज, कोई पहाड़, कोई दरिया, कोई समंदर, कोई नहीं ठहर सकता। इश्क में इतनी पावर होती है, इतनी ताकत होती है, जब ये मचलता है तो आसमान की बुलंदियों को छू लेता है। इश्क जब मचलता है तो दरिया में रास्ते बना लेता है। इश्क जब मचलता है तो नारे नमरूद को बुझवा लेता है। इश्क जब मचलता है तो कुएं से निकल के कभी कैद खाने और कभी कैद खाने से वो शाहे मिस्र बन जाता है। इश्क में अपनी ताकत है, इश्क का अपना निजाम है। इश्क किसी का मोहताज नहीं होता। जितनी इश्क में पावर है किसी शय में आज तक नहीं आई। इश्क के सामने पहाड़ भी सिरक जाते हैं। उसके जज्बा इश्क की वजह से उसकी कुर्बानी एकदम मालिक ने कबूल फरमा ली। ताजदार कायनात फरमा रहे हैं कि हूरें इसका इस्तकबाल कर रही हैं। थोड़ी देर पहले जो ये कह रहा था कि मेरा ज्यादा वक्त सहरा में गुजरता है, मैं तो सहरा में रहता हूँ, तो मेरा रंग भी काला है, मैं हबशी हूँ, तो क्या मेरी कुर्बानी भी कबूल होगी? और मेरे जिस्म से पसीने की बू आती है, मैं तो रहता ही सहराओं में हूँ, या मेरी बकरियां होती हैं या मैं सहरा में होता हूँ। तो ताजदार कायनात उसकी शहादत के बाद ये फरमा रहे थे कि इसके पसीने से हूरें अपने आंचल डबो रही हैं। ताजदार कायनात के वो अल्फाज सुनहरी हरूफ में चमक रहे हैं जो आपने फरमाए कि इसको इतना बड़ा मुकाम मिला। तो दोस्तों, इश्क हक है, इश्क हक है। इश्क के अलावा जब आप सच्चे आशिक अपने रब के हबीब के बन जाते हैं, उनकी आल के औलाद के, अल्लाह ताला आपके लिए खुद आसानियां फरमा देते हैं। अल्लाह ताला की पाक बारगाह में कोई कमी नहीं। वो मालिक दिल देखते हैं। जैसे ही हमारे दिलों में अल्लाह ताला के करम से वो इश्क, वो मोहब्बत, वो दर्द, वो अकीदत आ जाए तो रास्ते खुद ब खुद निकलते जाते हैं। जन्नत की हसीन हूरें उसकी जुर्मट में लिए हुए बागे खुलत की सैर करा रही हैं। उसने कोई नमाज नहीं पढ़ी, कोई रोजा नहीं, उसके अमल में कोई अमल नहीं, कोई हज नहीं, ज़कात, सलात, खैरात कुछ नहीं है, कुछ नहीं किया उसने, कुछ भी नहीं। क्या? सिर्फ एक जज्बा इश्क, जज्बा शहादत, ताजदार कायनात से इश्क और एक लम्हे के लिए उस चेहरे पे फिदा हो जाना। यकीन क्या था उसका कि ये अगर कभी बगैर वजह के कोई किसी का दीवाना नहीं होता। जब यहूदियों ने कहा ना कि उसके साथ उसके दीवाने हैं, तो लफ्ज़ दीवाना पे उसने कहा कि बगैर वजह के कभी कोई किसी का दीवाना नहीं होता। कोई तो बात होगी ना उनमें, जो इतने लोग उनके दीवाने हैं और अपना घर बार छोड़ के उनके पास, उनके साथ आ गए हैं। अरब के नखलिस्तानों को, पहाड़ों को, मक्के को छोड़ के वो अगर मदीना तशरीफ लाए हैं, कोई तो बात होगी ना उनमें। फिर उसने खुद कहा, यकीनन उस चेहरे ने सच बेनकाब किया है, यकीनन उस चेहरा मुबारक ने सच बेनकाब किया है। तो वाकई ताजदार कायनात का चेहरा वाकई इल्ला माशाल्लाह वराउल वरा, वराउल वरा, वराउल वरा। थोड़ी देर पहले जिसके ये हालात थे, अब जैसे शहादत हुई तो हूरें उसको जन्नत की सैर करा रही हैं। दोस्तों, हम अपनी तरफ, अपने अमाल की तरफ झांक के देखें तो सही, हमारे अमाल किस कैटेगरी के हैं, किस तरह के हैं। चाहिए हमें कि हम अपने दिल का रुख ठीक करें, बाकी सब अच्छा है। छोटा सा किबला है, इसको ठीक कर लें। इसकी सिमत अगर दुरुस्त हो गई तो कहानी बहुत अच्छी। अगर इसकी सिमत में फ़र्क आ गया तो हमें भी पता है, हम खुद भी जानते होते हैं कि असल क्या है। असल में उसकी
اس کہانی بغیر لالچ کی آیا ہے. اس نے یہ دیکھا کہ یہ چہرہ کبھی جھوٹ بول ہی نہیں سکتا، اور اگر اس سے لڑائی ہے یا ان کی تو پھر میں اس کی طرف سے لڑوں گا. حالانکہ خیبر کی جنگ میں لڑائی بھی یہودیوں سے تھی، اور وہ کسی یہودی کا ہی بکریاں چرانے والا تھا. لیکن کرم جب کرم ہوتا ہے تب حالات بدلتے ہیں، تب کہانی ایک دم کہاں سے کہاں لے جاتی ہے. اصل میں عشق میں مرنا ہی جینا ہوتا ہے. عشق میں مر مٹ کے ہی زندگی دوبارہ ملتی ہے. عشق میں جب تک آپ فنا نہیں ہوں گے بقا نہیں ملے گی. اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم بقا بھی رہے، فنا بھی نہ ہوں، اور ہمارا نام بھی. ایسے نہیں ہوگا. عشق میں فنا ہو جاؤ بقا مل جائے گی. اور عشق ہے جو سر چڑھ کے بولتا ہے. عشق ہی بولا. کعبے کی چھت پہ عشق تھا، کربلا کے میدان میں عشق تھا. کس طرح کربلا کے میدان میں تو اخیر کر دی عشق نے. کس طرح بولا؟ سر چڑھ کے بولا عشق. اور 1400 سال نے قیامت تک کوئی بھی ایسی ہستی نہیں ہوگی جو کربلا کے شہیدان کا مقابلہ کر سکے. کوئی ان کے پائے کا آ ہی نہیں سکتا قیامت تک. ایسی عشق پہ مہر ثبت کرتی نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہ آنے والی نسلوں کو بتا دیا کہ جب عشق ہو نا سچا تو پھر کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہوتی جو چھپا کے رکھی جائے. ڈیمانڈ تھی نا سجدے کی، تو سخی حسین لجپال نے ایسا سجدہ کیا کہ قیامت تک اللہ کو اس سجدے پہ ناز ہے. اللہ تعالیٰ اس سجدے کا فرشتوں میں ناز کرتا ہے. یہ ہے سجدہ. اس طرح کا ادا کر دیا. وہ عشق تھا، وہ عشق کا سجدہ تھا. تیروں کی بارش میں عشق کا سجدہ تھا. یہ ہے بس عشق. عشق آپ کی حالات بدل لیتا ہے. عشق آپ کی کہانی بدل دیتا ہے. عشق آپ کو طاقت دیتا ہے. عشق آپ کو فیصلہ کرنے کی جرت دیتا ہے. عشق آپ کو نڈر بنا دیتا ہے. عشق کا حقدار ہی وہ ہے جس نے آپ کو بنایا ہے. عشق کا حقدار ہی اس کا حبیب ہے. عشق کے حقدار ہی ان کی آل اولاد ہیں جو اصل ہے. عشق ہمیشہ بقا سے کرتے ہیں، فنا سے نہیں کرتے. بقا سے ہوتا ہے. ہم اپنے چاروں طرف دیکھیں، جو ہمیں بقا نظر آئے اسے عشق کر لیں، اور جو فنا ہے اس کو چھوڑ دیں. ہمارا عشق کبھی دولت سے، کبھی پیسے سے، کبھی اولاد سے، کبھی کسی سے کریں، بالکل کریں، لیکن یہ اس لیول تک نہ جائے کہ جہاں ہماری ترجیحات میں فرق آ جائے. ترجیحات عشق کی اگر حسنین کا نہ ہو تو پھر حوریں استقبال کرتی ہیں. پھر بندہ صحرا میں بھی ہو، اللہ تعالیٰ کہانی بدل دیتا ہے. پھر شہادت پہ فخر انبیاء جیسی ہستیاں آنسو بہاتی ہیں. یہ عشق ہی ہے جو ایک دم آپ کو مقدر کے عروج پہ لے جاتا ہے. اس کے علاوہ کوئی ایسی شے نہیں جو ایک دم ہمارا مقدر بدلے. ایک دم اگر مقدر بدلنا ہو، اس در سے، اس گھر سے عشق شروع کر دیں، کہانی بدل جائے گی. اللہ تعالیٰ نگاہ کرم فرما دیں گے. برسوں کی عبادت، ریاضت اس کے مقابلے میں نہیں آ سکتی. عارفان اہل طریقت ہمیشہ یہ کہتے آئے ہیں کہ عشق ہر چیز سے بازی لے جاتا ہے. عشق اڑ جاتا ہے، عشق ڈٹ جاتا ہے. عشق سمجھوتے نہیں کرتا، عشق ڈٹ جاتا ہے. عشق کی نا لا الہ الا اللہ میں آ جاتی ہے. عشق جھکتا نہیں، عشق سر اٹھا کے جیتا ہے. سر اٹھا کے جیتا ہے. سر اٹھا کے جینا ہے تو پھر عشق کرو اس خاندان سے جن کے آگے سر جھکائیں تو سر اٹھا دیے جاتے ہیں. جن کے اگر عشق میں دل مچل جائیں تو دلوں میں نور اترتا ہے. جن کی ذات سے عشق کرنے میں بندہ مقام ولایت تک جاتا ہے. وہ ہستیاں، وہ ایسی سردار ہیں، وہ نگاہ کرم سے ولی بنا دیتی ہیں. وہ ولی ساز ہیں. وہ صرف ولی نہیں، ولی ساز ہیں. وہ ولی بنا دیتے ہیں. وہ اعلیٰ مقام تک لے جاتے ہیں. وہ نگاہ کرم سے آپ کو طریقت کی راہ ایک پل میں سکھا دیتے ہیں.
عشق ہی ہے ان کی ذات سے جو آپ کو مقام چوکٹے مالک تک لے جاتا ہے، وہی عشق ہے انہی ہستیوں سے جو آپ کو دلوں پہ انوار و تجلیات کی بارش نازل کر سکتے ہیں۔ لگے رہو، ڈٹے رہو، حق کے ساتھ، دعا کے ساتھ، یقین کے ساتھ لگے رہو، یقین کے ساتھ عشق کرو ان سے، ان ہستیوں سے، یہ اعلیٰ ہیں۔ دعا کیا کرو اللہ تعالیٰ ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ان ہستیوں سے میں سچی پکی محبت، عشق، مودت اور عقیدت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کبھی اکیلے بیٹھ کے سوچنا ان ہستیوں کے لیے لفظ مودت کیوں استعمال کیا گیا ہے؟ محبت بھی ہو سکتا تھا، مودت کا لفظ آیا۔ بہت بڑی ڈیمانڈ ہے ہم سے مودت، بہت بڑی ڈیمانڈ۔ مودت فنا ہو جانا، ان کے عشق میں فنا ہو جانا، اپنی ذات کو مٹا دینا، ان کے لیے مٹ جانا، مٹو ان کے لیے، مودت کہتے ہی مٹ جانا۔ اتنی محبت کرو ان سے کہ آپ بے نام ہو جاؤ، یہ پھر آپ کو نام دیں۔ ان کا دیا ہوا نام کبھی آپ کو بہت بڑے، کبھی بھی ان کا دیا ہوا نام کبھی بہلول دانا کو مقام ولایت تک لے جاتا ہے۔ ان کا دیا ہوا نام جناب قمبر کو مقام دیتا ہے۔ ان کا دیا ہوا نام فارس سے جناب سلمان آئے، فارسی تھے تو سلمان محمد ہی بنا دیتا ہے۔ ان کا دیا ہوا نام حضرت بلال کو عاشق رسول کے زمرے میں لا کے بیت اللہ کی چھت پہ کھڑا کر دیتا ہے۔ ان کا دیا ہوا انعام بے زر کو ابو زر بنا دیتا ہے۔ ان کے انعام جو بھی آئے، میمونہ کوئی آئے تو فضا بنا دیتے ہیں۔ یہ مقام دینا جانتے ہیں، یہ مقام والے ہیں۔ کچھ نہیں کرنا، دل کی آنکھوں کے ساتھ پیشانیاں جھکا کے ان کے آگے جھک جاؤ، ان سے معرفت کی خیرات طلب کرو، ان سے مالک کی پہچان، ان کے ذریعے اپنے یہ مالک کی راہ تک لے، یہ اللہ تک لے جائیں گے۔ یہ وہ راستے ہیں جنہوں نے وہ راستہ دیکھا ہوا ہے، یہ اس راستے تک ہم کو لے جائیں گے۔ کچھ نہیں کرنا، ان کو مان جاؤ، یہ آپ کو منوا دیں گے، اتنا ہی کام ہے۔ آسانیاں بانٹتے رہو، آسانیاں ملیں گی، دعائیں دیتے رہو، دعائیں واپس آئیں گی۔ زندگی رہی تو نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات۔ باتیں اچھی لگی تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیا کریں، ویڈیو پوری دیکھا کریں۔ اچھی لگی تو اس کو لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں جا کے اپنا کمنٹ کر کے بتایا کریں کہ آپ نے اس ویڈیو سے کیا سیکھا۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔